मौलाना अहमद नक्शबंदी ने कहा कि हल्का असम्बली जुबली हिल्स के ज़मनी इंतखाब में मुसलमान मुतहदा तौर पर एक जमात के हक़ में अपने वोट का इस्तेमाल करें। बहैसियत मुसलमान अगर आप मुझसे मशवरा लेंगे तो मैं ज़रूर यही कहूँगा कि इस जमात को वोट दिया जाए जिसने मुसलमानों की लड़कियों की शादी के वक्त बर वक्त मदद की। इस जमात की मदद की जाए जो आइमा मौज़नीन को वक्त पर इजाज़िया फराहम किया। इस जमात का साथ दिया जाए जिसने अक़लियती इक़ामती स्कूल्स का क़याम अमल में लाया। इस जमात के हक़ में वोट इस्तेमाल किया जाए जिसने बेघर अफराद को डबल बेडरूम मकानात का नज़्म किया। इस जमात को वोट दिया जाए जिसने मुसलमान को वज़ीर दाखिला और बड़े बड़े मनसब अता किए। इस जमात को वोट दिया जाए जिसने फसादात पर रोक लगाई। वो अपनी रिहाइशगाह वाक़े बोराबंडा में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। मौलाना अहमद नक्शबंदी ने कहा कि अल्लाह ताला ने जुबली हिल्स में हमको ये मौक़ूफ़ अता किया है कि हम जिसकी तायद करेंगे वो जमात कामयाबी से हमकिनार होंगी। लिहाजा मैं मुसलमानों से ख्वाहिश करता हूँ कि वो मुतहदा तौर पर अपने वोट का इस्तेमाल करें, मेरी बातों को समझे और फैसला करें। उन्होंने मलून राजा सिंह पर शदीद तनकीद की और कहा कि राजा सिंह खुलेआम शान रिसालत में गुस्ताखी कर रहा है, न सिर्फ तेलंगाना बल्कि सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों की दिल आज़ारी कर रहा। डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, कमिश्नर पुलिस, मुख्तलिफ पुलिस स्टेशनों में शिकायत के बावजूद हुकूमत राजा सिंह के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रही, राजा सिंह को गिरफ्तार नहीं किया जा रहा। उन्होंने कहा कि मुसलमान शान रिसालत में गुस्ताखी को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेगा। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए हमारी जानों से ज्यादा अजीज है। उन्होंने कहा कि हुकूमत राजा सिंह को फिलफौर गिरफ्तार करे ताकि मलून राजा सिंह को इस बात का पता चले कि किसी के भी मजहब के ताल्लुक से बुरी बात करना बदबख्ताना अमल है। मौलाना ने शेख रियाज के ताल्लुक से कहा कि कोई भी मुसलमान रियाज की तायद नहीं करता है। रियाज ने पुलिस कांस्टेबल पर चाकू से हमला किया, ये काबिल मजम्मत हरकत थी। हम हुकूमत तेलंगाना से ख्वाहिश करते हैं कि वो इस मामले की जांच तहकीकात करवाएं। आखिर एक शख्स की किसी पर चाकू से हमला करने की नौबत क्यों आई? आखिर इतना बड़ा कदम उठाने के लिए शेख रियाज मजबूर क्यों हुआ? कहीं से ब्लैकमेल तो नहीं किया जा रहा था? मौलाना अहमद नक्शबंदी ने कहा कि शेख रियाज के साथ जो सलूक किया गया, हम इस वक्त इस बारे में बात नहीं करेंगे, ताहम शेख रियाज के घर वालों के साथ जो बुरा सलूक किया गया इसकी हम मजम्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि शेख रियाज की मां, बीवी और मासूम बच्चों को टॉर्चर किया गया। हम समझते हैं कि यह इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जी है, इंसानी हुकूक की धज्जियां उड़ाई गई। आज हमें गौर व फिक्र करना चाहिए कि क्या इंसानियत दम तोड़ चुकी है? किसी की माँ का भी हम लिहाज नहीं रख रहे, कमसिन बच्चों पर भी जुल्म किया जा रहा। जो बुरी हरकत करता है हम इसको सजा दे रहे हैं और साथ ही साथ इसके पूरे खानदान को भी सजा दी जा रही। मौलाना ने कहा कि जो सजा का मुस्तहिक है उसको सजा दी जाए, लेकिन मासूमों पर जुल्म व सितम न किया जाए। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी इस मामले का नोट ले। मौलाना ने कहा कि मुल्क के लिए मुसलमानों ने कई कुर्बानियां दी है, मुसलमानों की कुर्बानियां अजहर मन शम्स है। उन्होंने कहा कि आज मुनाफिरत को हवा दी जा रही, ऐसे पुरआशुब दौर में ज़रूरत इस बात की है कि नफ़रतों को ख़त्म करने के लिए मसाई की जाए, इत्तेहाद और इत्तेफाक की बात की जाए। उन्होंने कहा कि एक्साइज डिपार्टमेंट के आला अहदेदार सैयद अली मुर्तज़ा रिजवी IAS ने हाल ही में रज़ाकाराना तौर पर सबकदोशी इख्तियार कर ली। सोशल मीडिया और दीगर ज़राए इब्लाग से इस बात की इत्तला मिली कि किसी न किसी तरीके से सैयद अली मुर्तज़ा रिजवी पर दबाव डाला जा रहा था, इनकी दयानतदारी को कबूल नहीं किया जा रहा था, उन्होंने क्रब बनने के लिए मजबूर किया जा रहा था। अफसोस की बात है कि एक मुस्लिम आला अहदेदार को इस दयानतदारी के इवज तमगा देने के बजाय इस पर दबाव डाला गया। उन्होंने कहा कि रियासत में कांग्रेस हुकूमत में एक मुसलमान दयानतदारी के साथ अपने बड़े मनसब पर खिदमत अंजाम देने से भी कासिर है। ये बड़े अफसोस की बात है। हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि मुसलमानों के साथ माक़ाबिल इंतखाबात जो वादे किए गए थे, इन वादों को फिलफौर पूरा किया जाए। उन्होंने कहा कि आज मुसलमान हर मुहाज पर जलील व रुसवा होने की वजह यही है कि आज हम आपस में एक दूसरे का मजाक उड़ा रहे, कॉल रिकॉर्डिंग की जा रही है। आज हमारे पास मुस्लिम कायदीन मौजूद है, हमारे लिए आवाज़ उठाने वाले कायदीन मौजूद है, लेकिन चंद मस्खरे अफराद कॉल रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, ब्लैकमेल किया जा रहा है, कॉल रिकॉर्डिंग को वायरल करते हुए कौम के दरमियान मजाक बनाया जा रहा। जो लोग मुसलमानों के लिए खड़े हो रहे वो लोग ऐसी ऊंची हरकतों के बायस पीछे हट रहे हैं। मौलाना ने दावत फिक्र देते हुए कहा कि कोई गैर मुस्लिम हमारी रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा,
کوئی غیر مسلم ہمارا مذاق نہیں اڑا رہا، ہم خود ایک دوسرے کا مذاق اڑا رہے ہیں اور ذلت کا سبب بن رہے۔ مولانا احمد نقشبندی نے کہا کہ خدا کے واسطے مسلمان ایسی گھٹیا حرکتوں سے اجتناب کرے۔ یہ راجہ سنگھ ایک ملعون ہے، لیکن افسوس اس بات کا ہے، اس بدبخت کو یہ نہیں معلوم ہے، اس نالائق کو یہ نہیں معلوم ہے کہ یہاں پر ہمارے ملک میں یہ قانون بنا ہوا ہے، کوئی شخص بھی چاہے اس کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو، وہ کسی بھی مذہب کے ریلیٹڈ پرسن سے ان کی آستھاؤں کے ساتھ، ان کے بزرگوں کے ساتھ، ان کی عزتوں کے ساتھ ہرگز نہیں کھیل سکتا۔ اس کے باوجود بھی یہ بدبخت، یہ نالائق راجہ سنگھ کھلے عام مسلمانوں کے آقا و مولا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بدبختانہ کلمے ادا کرتا ہے، بار بار ڈی جی پی کے پاس، کمشنر کے پاس اور علاقائی سطح پر پولیس اسٹیشنوں میں کمپلینٹ کی جا رہی ہے۔ اس کے باوجود بھی یہ ہماری گورنمنٹ کی طرف سے اس کے اوپر اب تک کوئی ڈیسیشن نہیں لیا گیا ہے، اس کو ابھی تک گرفتار کرنے کی بات نہیں ہو رہی ہے، اس کو ابھی تک کوئی قسم کی جو ہے پابندی اس کے اوپر عائد نہیں ہو رہی ہے، اس کی زبان پہ لگام نہیں لگایا جا رہا ہے۔ بڑے افسوس کی بات ہے، ہمارے آقا ہماری جان سے زیادہ ہمارے عزیز ہیں، ہماری اولاد سے زیادہ ہمارے لیے عزیز ہیں، پھر ویسے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک ملعون گستاخیاں، بے ادبیاں کرتا ہے۔ بار بار گورنمنٹ کو جو ہے بتلایا جا رہا ہے کہ یہ شخص ایسا کر رہا ہے، اس کو گرفتار کیجئے، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ہماری گورنمنٹ اس کو ابھی تک گرفتار نہیں کر رہی ہے۔ ہم گورنمنٹ سے بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں، راجہ سنگھ کو گرفتار کرو، راجہ سنگھ کو گرفتار کرو، راجہ سنگھ کو گرفتار کرو اور اس کو جو ہے جیل میں ڈالو، تاکہ اس کو پتا چلے کہ کسی بھی مذہب کے تعلق سے بد کلامیاں کرنا، بری بات کرنا کتنا بدبختانہ عمل ہے۔ ریاض نے جو حرکت کیا ہے، اس نے جو ایک پولیس والے کے اوپر چاقو چلائی ہے، یہ بہت بیکار حرکت تھی، یہ بالکل بیکار حرکت تھی۔ ایسی حرکت کی کوئی مسلمان ریاض کی تائید نہیں کرتا، لیکن ہم پھر بھی گورنمنٹ آف تلنگانہ سے، کانگریس گورنمنٹ سے یہ خواہش کرتے ہیں تحقیقات کرائی جائے کہ ایک شخص اگر کسی کے گلے پہ چھری لگا رہا ہے تو آئی لو یو سننے کے بعد کوئی چھری نہیں لگاتا۔ کیا اس کے اوپر ظلم ہو رہا تھا جس کی وجہ سے وہ اتنا بڑا قدم اٹھانے پر مجبور ہوا؟ کیا اس کے اوپر اتنا بڑا ظلم ہو رہا تھا جو اس اتنا بڑا قدم اٹھانے پہ مجبور ہو گیا؟ کیا اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی جو وہ چھری چلانے پر مجبور ہو گیا؟ کیا اس کے ساتھ جو ہے بلیک میلنگ ہو رہی تھی جس کی وجہ سے وہ جو ہے ایک چھری ایک آفیسر کے اوپر، ایک پولیس والے کے اوپر اس نے چھری چلانے پر مجبور ہو گیا؟ آپ نے جو اس کے گھر والوں کے ساتھ جو سلوک کیا وہ بہت برا سلوک ہوا۔ وہ ماں، وہ بیوی، وہ بچیاں جن کی چھوٹی چھوٹی کمسن عمر ہے، ان کو جو ٹارچر کیا گیا، ہم یہ سمجھتے ہیں یہ بالکل انسانی حقوق کے خلاف ہے، یہ بالکل انسانی حقوق کی دھچیاں اڑائی جا رہی ہے۔ ایسے وقت میں ضرورت ہے کہ ہم جو ہے اس بات کو سنجیدگی کے ساتھ غور کریں، جو سزا کا مستحق ہے اس کو برابر سزا دی جائے، اس کو لے آ کر جو ہے کسی دواخانے میں نہیں، ایک چورستے پہ ٹھہر کے اس کے گولی ماری جائے اگر وہ گنہگار ہے۔ ریونت ریڈی صاحب جو ہمارے ریاست کے چیف منسٹر ہیں، ہم ان سے امید کرتے ہیں اور ہم ان سے بھلائی کی امید رکھتے ہیں اور ہم ان سے بار بار خواہش کرتے ہیں کہ اس طریقے کی جو ہے چیزوں کو روکا جائے، مسلمانوں کو ان کی شان اور عزت کے مطابق ان کے حقوق دیا جائے۔ مسلمان ایم ایل سی کا حقدار بھی ہے، مسلمان ایم پی بننے کا حقدار بھی ہے، مسلمان جو ہے ایم ایل اے بننے کا حقدار بھی ہے، مسلمان اپنی ایمانداری، دیانتداری کے ساتھ اپنے منصبوں پر، اعلیٰ عہدوں پر رہنے کا حقدار بھی ہے۔ ان کو ان کے حقوق برابر دیے جائیں اور مسلمانوں کے جو وعدے گورنمنٹ آف کانگریس نے کی ہے وہ تمام وعدوں کو فی الفور تکمیل تک پہنچایا جائے، چاہے وہ مائنورٹی سکولز کے وعدے ہوں، چاہے وہ بچیوں کی شادیوں کے رقم کے وعدے ہوں، چاہے وہ مسلمانوں کی مسجدوں کے اماموں کی تنخواہوں کے وعدے ہوں، جو وعدے مسلمانوں کے ساتھ کیے گئے ہیں، ہم کانگریس گورنمنٹ سے خواہش کرتے ہیں آپ اسی طریقے سے یہ تمام وعدوں کو پورا کریں جس طریقے سے پچھلی گورنمنٹ بی آر ایس گورنمنٹ اپنے وعدوں کو وقت پہ پورا کیا کرتی تھی۔ لہٰذا ہم آپ سب سے خواہش کرتے ہیں کہ اس بات کو تمام امت مسلمہ کو آج غور کرنے کی ضرورت ہے، سوچنے کی ضرورت ہے، فکر کرنے کی ضرورت ہے اور اپنی بات ہم دبانے کی ضرورت نہیں۔ آپ گزارش کے طور پر ہر مسلمان کو حق ہے اپنی بات حکومت وقت تک پہنچائے تاکہ مسلمانوں کو ان کے حقوق جو ملنا چاہیے وہ ملتے رہیں اور جو ملے ہیں وہ باقی رہیں اور جو ملنے کے حقدار ہیں ان کو برابر وہ منصب، وہ عہدہ، وہ مقام دیا جائے۔ سب مسلمان مل کر ایک طرف جمع ہو کر ایک پارٹی کو ووٹ دیجئے۔ اگر آپ بحیثیت مسلمان
مجھ سے اگر آپ مشورہ لیں گے تو میں آپ سے یہ ضرور کہوں گا اس پارٹی کو ووٹ دیجئے جس پارٹی نے مسلمانوں کی بچیوں کی شادیوں کے وقت میں بر وقت مدد کی ہے، اس پارٹی کی مدد کیجئے جو پارٹی مسلمانوں کے مسجدوں کو وقت پر تنخواہیں دی ہے، اس پارٹی کی مدد کیجئے جس نے آپ کے لیے مائنورٹی سکولز بنائے ہیں، اس پارٹی کو ووٹ دیجئے جس نے آپ کے لیے 2 بیڈ روم کا جو ہے انتظام کیا ہے، آپ کے لیے گھروں کا انتظام کیا ہے، اس پارٹی کو آپ ووٹ دیجئے گا ضرور جو پارٹی آپ کے مسلمانوں کو ہوم منسٹر یا پھر بڑے بڑے منصب دیے ہیں، آپ اس پارٹی کو ووٹ دیجئے جو مسلمان اور غیر مسلموں کے درمیان کے فتنوں اور فسادوں کو بچاتی رہی ہے، اس پارٹی کو ووٹ دیجئے جو آپ کے ماں باپ کے حقوق کے لیے اس نے کچھ رقم آپ کو بطور معاوضہ دیا ہے۔ لہٰذا میں جوبلی ہلز کے مسلمانوں سے کہتا ہوں فی الوقت اللہ تعالیٰ نے تم کو یہ موقف دیا ہے، تم جدھر پلٹو گے وہی پارٹی جو ہے اپنا MLA یہاں مقرر کرے گی، لہٰذا میں خواہش کرتا ہوں کہ آپ مسلمان متحد ہو کر میں جو آپ سے گزارش کر رہا ہوں اس پر اگر توجہ دیں اور اگر بات میری سمجھ میں آ رہی ہے تو ضرور اس پر فیصلہ لیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔